امریکی صدر نواز شریف سے اہل خانہ کی ملاقات ہوئی۔ حمزہ شہباز، مریم نواز اور داماد محمد صفدر سمیت لیگی رہنماؤں نے بھی کوٹ لکھپت جیل میں سابق وزیر اعظم سے ملاقات کی۔ اس موقع پر لیگی متوالوں نے مریم نواز پر گلے پاشی کی اور نعرے بازی بھی کی۔ مریم نواز اپنے والد کے لیے گھر کا کھانا بھی لے کر آئیں۔ نواز شریف کے لیے خصوصی طور پر گرلڈ فش، ابلی ہوئی سبزیاں اور پانی کی بوتلیں لائی گئیں۔ سابق سپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق، سابق گورنر سندھ محمد زبیر، خرم دستگیر اور رانا تنویر سمیت دیگر رہنما بھی ملاقات کے لیے پہنچے۔ اس موقع پر سابق گورنر سندھ نے کہا کہ نواز شریف کے ساتھ خلاف قانون کچھ کیا گیا تو اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے۔ سائرہ افضل تاڑر نے بھی سابق وزیر اعظم سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ وکلا کے وفد نے بھی نواز شریف سے ملاقات کی۔